नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ उज़मा एजाज खान न्यूज़ कैफ़े में। मैं और मेरी टीम कहेंगे आपको खुश आमदीद। जनाब, आप सबको बहुत बहुत सुबह बखैर, अ वेरी हैप्पी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। जो अपने घर पे बैठे हैं, कुछ सो रहे हैं, कुछ जाग रहे हैं। मुझे यकीन है आप लोगों को मेरी याद नहीं आई, वरना आप लोग अभी तक जो अपने टीवी सेट्स हैं वो ऑन कर चुके होते हैं और आपको ये भी याद नहीं कि आज फ्राइडे है और फ्राइडे को हम क्या करते हैं और हम क्या करने वाले हैं। लेकिन जुस्तजू और लगन हो तो इंसान उठ ही जाता है और देख ही लेता है कि आज हमारा सब्जेक्ट क्या है। लेकिन आज के दिन के हवाले से, जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ कि जुमे का दिन है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो आप लोग कर रहे होंगे, जो आपके जहनों में होंगी। बहुत लोगों से मिलना मिलाना होगा, वीकेंड आ रहा है, क्या करना है, पार्टियां करनी है, मिलने जाना है, लोगों से मिलना है, अपने घरों में दावत करनी है, लोगों को घरों पे इनवाइट करना है, आपने लोगों के घरों पे जाना है। क्या स्केड्यूल है फ्राइडे के नाइट से लेके सैटरडे संडे का, ये सारी बातें आप लोगों के प्लानिंग में होंगी। लेकिन चूंकि जुमे का दिन है तो ये भी बड़ी अहमियत रखती है इस बात को कि आज क्या पकाना है और आज क्या खाना है। जुमे के दिन के हवाले से बड़े मजे मजे के पकवान होते हैं। बिरयानी वैसे कि मैं वैसे आपको बता दूं कि नॉर्मली लोग ये करते हैं कि जी मर्द हजरात अगर जो कभी घर पे होते हैं या घर पे ना भी हो तो फ्राइडे को ऐसा होता है कि जी लंच हम घर पे करेंगे, तो मोस्टली वो कहते हैं कि चलो आज हमारा दिन जो है वो बिरयानी का दिन है, आज हमने बिरयानी पकानी है। तो माओं के लिए, जो खवातीन होती है उनके लिए आसानी हो जाती है कि वो क्विकली जो है वो मजे की बिरयानी, सलाद, रायता, ये सारी चीजें बच्चों की भी फेवरेट होती है, बना के रखते हैं। और वो मर्द हजरात जो ऑफिस में होते हैं वो भी अपने दिन, जो जुमे का दिन होता है, उसके लिए अपने लिए बिरयानी ऑर्डर करते हैं। तो मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ चीजें होती है, लेकिन जोर सबसे ज्यादा बिरयानी के ऊपर होता है और चिकन की बिरयानी। लेकिन मैंने ये भी देखा है, मैंने काफी लोगों से सुना है कि जो मर्द हजरात होते हैं उनको बीफ की बिरयानी बड़ी पसंद होती है। दैट आई डोंट नो कि आखिर इसमें क्या लॉजिक है। लेकिन अगर मेरे ऊपर बिरयानी की बात की जाए तो आई पर्सनली लाइक चिकन बिरयानी। तो बहरहाल ये तो एक वैसे ही एक छोटा सा चिट चैट होता है जो हम अपने लोगों के साथ करते हैं। लेकिन आज के दिन थोड़ा सा थमा हुआ माहौल था। जो बाहर रोडों पे जो ट्रैफिक थी वो थोड़ी थोड़ी कम थी, उतनी ज़्यादा नहीं थी जो एक रश और भीड़ भाड़ का सिलसिला होता है, क्योंकि हफ्ते का आखिरी दिन है। लेकिन कुछ लोगों का सैटरडे भी वर्किंग होता है और वो उसी हिसाब से निकल रहे होते हैं। लेकिन जो स्कूल के बच्चे हैं वो अपने अपने स्कूलों के लिए निकल जाते हैं और हम भी इसी तरह अपने काम के लिए निकले। एक और बहुत अहम बात कि हम जब सुबह उठते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं, जुमे का दिन हो या कोई और दिन हो, लेकिन जुमे के दिन के फजीलत के हवाले से इबादत का सिलसिला शुरू होता है। सूरह कहफ को कभी ना भूलिएगा। सूरह कहफ को अपनी ज़िंदगी में शामिल कीजिए। सूरह कहफ आपकी ज़िंदगी को एक बलून रोटेशन देती है जो कि आपकी पूरी लाइफ के औरा को बंद कर देती है, आपकी हिफाजत पे मामूर कर दिया जाता है। तो उसको ज़रूर अपनी ज़िंदगी में शामिल कीजिएगा। वो आपको आफात से, शैतानियत से बचाते हैं। तो हम तो कोशिश ये करते हैं कि अपने घर में सूरह कहफ ज़रूर लगाएं और ख़ुद भी जो पढ़ने की, मतलब अगर पढ़ सकते हैं तो पढ़ें भी, लेकिन एटलीस्ट सुनिए ज़रूर और दुआएं लेते हैं, दुआएं देते हैं अपने प्यारों के साथ और उनको खुदा हाफिज़ कह के हम भी अपने घरों से निकले और आज आपके सामने हाजिर खिदमत है और आपके लिए भी दुआओं का सिलसिला इसी तरह से हमारे इस प्लेटफॉर्म पे जारी रहता है। जनाब, अब हम कुछ बात करेंगे हम कि आज के दिन की जो ओवरऑल जो पाकिस्तान का सिनेरियो क्या है, फिर हम कराची की जानिब आएंगे। माशी सूरत हाल बहुत ही ज़्यादा कोई एक्सटेंसिव सी और कोई बहुत ही ज़्यादा एक सख्त सूरत हाल है जिसमें उम्मीद के दिए जो है वो जल रहे हैं, जिसमें लोगों का ये कहना है कि पता नहीं आने वाली गवर्नमेंट जो है वो उनके लिए किस किस्म की सूरत हाल लेके आएगी। जिस चीज़ों से और जिस माशी सूरत हाल से वो गुजर रहे हैं वो उनके लिए मुश्किलात का हामिल है। उससे नबरद आजमा तो हो रहे हैं लेकिन वो बहरहाल मुश्किलात में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। उनके पास ऑप्शंस नहीं है, उनके पास चीज़ें नहीं हैं करने के लिए। लेकिन मैं फिर आपको हमेशा एक बात कहती हूँ कि अगर आप मेहनत करें और हिम्मत करें, इंडिविजुअली अपने घरों पर इंडिविजुअल सतह के ऊपर मेहनत करें, तो आप यकीन करें, आप डिग करें, आप खोदें। कराची एक ऐसा शहर है जिसमें से खोदेंगे तो उसमें से सोना निकलेगा, लेकिन शर्त डिटर्मिनेशन की है, शर्त मेहनत की है। अपने घरों को फ्लरिश करें। अगर घर में 4 लोग हैं और 4 बड़े लोग हैं तो चारों को काम करना बड़ा ज़रूरी है। ये वक्त वो नहीं है कि एक कमाए और बाकी सारे खाएं। ट्राई कीजिए, कोशिश कीजिए, अपनी ज़िंदगी को खुद से बेहतर करने की कोशिश कीजिए। हम सारा मलबा हुकूमत के ऊपर नहीं डाल सकते। हमारी मजबूरी है कि हम जिस इंफ्रास्ट्रक्चर में रहते हैं वो बिल्कुल ढह चुका है। लेकिन अब किसी न किसी को तो उस मलबे से निकल के चिराग जलाना है, तो अपने अपने घरों के चिरागों को खुद जलाइए और आगे बढ़िए। कराची के हवाले से बात करूँ तो जो गुज़िश्ता 2 दिन पहले जो आतिशबाजी हुई थी अर्शी शॉपिंग मॉल में, उसका मलबा अभी तक उसी तरह से है और जो तबाही आई है, जो फ्लैट्स जल गए हैं, उनके लोग रोडों पर आ गए और एक चंद घंटों में उनकी सारी जमा पूंजी जल चुकी है और लोग बड़े कसमा पुरसी में है इस वक्त और उनको जगह नहीं मिल रही। स्कूलों में उनको ठहराया गया। तो अल्लाह के वास्ते हमारी जो इंतज़ामिया है, जो हमारे हुक्काम है, जो सिंध हुकूमत है, वो क्या सो रहे हैं? उनको इस तरफ तवज्जो देनी चाहिए कि लोग इस वक्त किस हाल में हैं और किस हालत में हैं। सियासी वाले से अगर बात करें तो सियासी सरगर्मियां जारी तो हैं, लेकिन सियासी टूट फूट भी जारी है।
جو جماعتیں ہیں ان کے اندر ایک دوڑ کا سلسلہ لگا ہوا ہے اور ان کے اندر بھی ٹوٹ پھوٹ جاری ہے. مختلف جماعتوں سے مختلف لوگ الگ الگ ہوتے جا رہے ہیں. کوئی کچھ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم آزاد الیکشن لڑیں گے, کچھ اور کہہ رہے ہیں, اور نون لیگ کو اس وقت طاقتور جماعت سمجھا جا رہا ہے, لیکن اس میں بھی پھوٹ پڑ چکی ہے, دھڑے بندی اور دھڑے بازیاں شروع ہو چکی ہیں. وہ کس حد تک وہاں پہ ان کو روکا جائے گا؟ جو دانیال عزیز صاحب ہیں, نون لیگ کے ایک بڑے جن کو کہا جائے بڑے ایکٹیو ایک رہنما ہے, انہوں نے کہا ہے کہ جی وہ آزاد الیکشن لڑیں گے. اب اندر خانے کیا کچھ چل رہا ہے, یہ بات بہت اہم اہمیت کے حامل ہے. اور ساتھ ہی ساتھ اگر جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, ایم کیو ایم کے حوالے سے ایم کیو ایم میں بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. کچھ لوگ پیپلز پارٹی کی جانب جا رہے ہیں, کچھ کسی اور جماعتوں کی جانب جا رہے ہیں, کچھ جا چکے ہیں, اور یہ جو خرید و فروخت کا سلسلہ یہ جاری ہے. اب یہ چیزیں کہاں پہ سیٹل ہوں گی؟ الیکشن جب ہوں گے, اور الیکشن اگر مقررہ وقت پہ ہو جاتے ہیں تو تبھی صورتحال واضح ہوگی کہ کون سی جماعت کس جگہ پہ اور کس لائن پہ کھڑی ہوئی ہے. یہ تو وہ ساری چیزیں جناب جو ہم آپ کو اوور آل ایک سیاسی سینیریو ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. اوور آل اگر زندگی کے حوالے سے بات کی جائے تو زندگی میں خوشیوں کی تلاش کیجیے. خوشیاں آپ کے ارد گرد ہوتی ہیں, آپ کے اندر ہوتی ہیں, آپ کے آس پاس ہوتی ہیں. آپ خوش تو ہوئیے. لوگ خوش رہنا ہی نہیں چاہتے. خوشی کی تلاش میں وہ ایسی جگہ جانا چاہتے ہیں کہ خوشی کی تلاش وہ جائیں گے جی موریشس جائیں گے, انہیں وہیں پہ خوشی ملے گی, یا وہ مری جائیں گے تو انہیں وہیں پہ خوشی ملے گی. ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا. اور جو انسان خوشیاں اپنے اندر سے ڈھونڈتا ہے, اپنے آپ کو پہچانیے, سیلف لو کیجیے. سیلف اویئرنیس بہت زیادہ ضروری ہے کسی بھی انسان کے لیے. جب آپ اپنے آپ کو جان جائیں گے تو آپ اپنی خوشی اور اپنے اللہ کو اندر سے پہچانیں گے, اور اللہ اگر آپ کو مل گیا تو خوشیاں آپ کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی. تو اللہ کی تلاش جاری رکھیے. تصوف کی بات جب کی جاتی ہے تو تصوف کیا چیز ہے؟ قرآن کی جب بات کی جاتی ہے تو قرآن حکیم, فرقان حمید ہمارے لیے ایک ایسی کتاب ہے جو تا قیامت ہمارے لیے مشعل راہ کے طور پر چھوڑ دی گئی ہے, اور نہ اس میں کوئی رد و بدل ہوا ہے اور نہ رد و بدل ہوگا. وہ ایک ایسی کتاب ہے جو کتاب الانبیاء ہے. وہ تمام رحمت للعالمین کے اوپر وہ کتاب نازل کی گئی. اور جو سیرت طیبہ ہے, ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ قرآن کریم کا باقاعدہ ایک پریکٹیکل نمونہ ہے جس کو فالو کر کے ہم حیات طیبہ کے اوپر چل سکتے ہیں. قرآن حکیم فرقان حمید کی ہم بات کرتے ہیں تو ہم ہمیشہ ہر فرائیڈے کو ہم اسی حوالے سے, قرآن کے حوالے سے ہم اپنے پروگرام کے سلسلے کو شروع کرتے ہیں, اور اسی کے اوپر بات بھی کی جاتی ہے. تو جہاں تک بات قرآن کریم فرقان حمید کی آتی ہے, اس کو اگر تصوف کے ساتھ لنک کیا جائے تو آخر ایسا کون سا لنک ہے جو تصوف سے بلونگ کرتا ہے؟ تصوف ہے کیا؟ مختلف جو لوگ تھے انہوں نے تصوف کی الگ الگ تعریفیں دی ہیں. اس کا ایک بہت بڑا شعبہ ہے جس کو کہا یہ جاتا ہے کہ جیسے کہ انبیاء کرام تھے, ان کا جو طرز فکر تھا, اس طرز فکر کو فالو کرنا بیسیکلی ایک عام انسان کے لیے, اور ان کے جو اسکول آف تھاٹس ہوتے ہیں ان کو اس کے اوپر جانے کے لیے, اس لمحہ فکریہ کے اوپر آنے کے لیے جو میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات تھی, جو ان کا طرز فکر تھا, اس تک پہنچنے کے لیے جو جد و جہد ہوتی ہے اور وہاں تک اس فکر پہ آنے کو تصوف کہتے ہیں. اور تصوف ہے کیا چیز؟ بیسیکلی تصوف جب آپ کا دل گناہ کا چاہ رہا ہو, اور جب آپ کا دل یہ ہو رہا ہو کہ اس گناہ میں ہچکچاہٹ بھی ہو لیکن دل آمادہ کر رہا ہو, لیکن اس گناہ کو اللہ کی خاطر روک دینا, دس از کالڈ تصوف. یہ تصوف کی ایک ایسی منزل ہے کہ اس پہ آپ چل پڑے تو منزل تک پہنچا ہی پہنچا. اس رستے کو اگر اپنا لیا تو منزل تک پہنچا ہی پہنچا ہے. ایسا گرم بستر جس میں آپ سو رہے ہوں اور آپ وہ بستر چھوڑ کے فجر کی نماز کے لیے کھڑے ہوں, اللہ کی پکار پہ آپ کھڑے ہوں اور نیکی کی جانب بڑھیں, اطاعت اور بندگی, دس از کالڈ تصوف. یہ تصوف کے وہ پہلو ہیں جو آپ کو ان جگہ پہ لے کے جاتے ہیں. مختلف اسکول آف تھاٹس کے مختلف بیانات ہیں. میرے ساتھ ایک میرے بہت ہی معزز مہمان گرامی موجود ہیں, کرنل ریٹائرڈ محمد آصف اقبال صاحب. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہیں, خیریت سے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرسٹ آف آل آپ کا شکریہ, آپ نے اس ٹاپک پہ بات کرنے کے لیے بلایا. بہت شکریہ سر آپ کے آنے کا. میں کرنل صاحب کی تعریف اور ان کا انٹروڈکشن کے حوالے سے آپ کو بتاتی چلوں کہ کرنل صاحب ویسے تو ریٹائرڈ ہیں, آرمی کو سرو کرتے رہے اور ظاہر ہے ہمارے لیے بہت ہی قابل محترم ہے, لیکن ابھی بھی جس جگہ پہ بیٹھے ہیں ان کا کام لوگوں کو کام ڈاؤن کرنا, پبلک ڈیلنگ کرنا. ہر طرح کے لوگ آتے ہیں ان کے پاس اور ہر طرح کا پریشر لے کے آتے ہیں, اور کرنل صاحب کے اندر بڑی ایک خاصیت ہے کہ ان کے اندر ایک ایسا ایلیمنٹ ہے جو وہ انسان کو دیکھ کے اس کی سیلف اویئرنیس کو دیکھتے ہوئے اس کے اوپر بات کرتے ہیں اور اس کو کام ڈاؤن کرتے ہیں. اس میں دین بھی شامل ہوتا ہے, اس میں تصوف بھی شامل ہوتا ہے, اس میں قرآن بھی شامل ہوتا ہے, اور وہ جب بولنے والے یا بات کرنے والے کو وہ جب ان سے بات کرتا ہے تو وہ ان کی بات کو بڑے گہرے انداز میں سنتے بھی ہیں اور پھر اس کو کام ڈاؤن کر کے ان کو اسی حساب سے لے کے چلتے ہیں. اور ایک اور کرنل صاحب کی خاص بات ہے, ویسے بیسیکلی چونکہ وہ میرے سیٹ پہ آئے ہیں تو میں ویسے اس بات کریں کہ انٹیریئر ڈیزائنر بھی ہے, بہت زبردست انٹیریئر ڈیزائننگ کرتے ہیں, لیکن اس پہ ہم پھر کسی اور شو پہ بات کریں گے. ابھی ہم بات کریں تصوف اور قرآن. کرنل صاحب
یہ دونوں چیزیں کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کو, کس طرح سے ڈیفائن کریں گے؟ اچھا, یہ بیسیکلی اس پہ میں بہت آسان الفاظ میں بات کروں کہ سب کو سمجھ آ جائے. اچھا, انسان کا بیسیکلی جب کریشن ہوتی ہے, وجود آتا ہے, تو وجود کے بعد انسان کا سفر شروع ہو جاتا ہے, زندگی میں سفر شروع ہو جاتا ہے. اس سفر میں انسان کا سفر جو ہے یہ ایسا ایسا مراحل طے کرتے ہوئے اپنے وہ نمبر آف ڈیز گزارتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اس سٹیج کے اوپر ایک چیز کو میں بتانا چاہوں گا. میرے فادر کی 81 ایئرس کے اوپر ڈیتھ ہوئی, اللہ کو پیارے ہو گئے. تو ویسی ایک تھاٹ آئی کہ یہ 81 ایئرس کے اوپر انہوں نے کتنے دن زندگی میں گزارے. انسان اشرف المخلوقات ہے. اشرف المخلوقات کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو جو چھوٹی سی عقل, جس کو انسان بہت بڑی سمجھتا ہے, اس عقل سے اس نے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نشانیوں سے رب کو پہچاننا ہے. اچھا, یہاں پہ میں یہ ضرور بتانا چاہوں گا کہ انسان کی جو میجورٹی کی جو ایوریج ٹائم ایئرز, نمبر آف ایئرز ہیں, وہ ہم 30, 40 اور 50 ایئرز کو کاؤنٹ کرتے ہیں. اچھا, اس کو جب ہم کنورٹ کرتے ہیں نمبر آف ڈیز میں, 40 ایئرز کے اوپر انسان نے تقریباً 14,000 ڈیز اس دنیا میں گزارے ہوتے ہیں. 14,000 سال. یہ میں راؤنڈ فگر میں بات کر رہا ہوں. اس سے بڑی اچھی انڈرسٹینڈنگ انسان کو ڈیولپ ہوتی ہے. اچھا, 50 ایئرز کے اوپر اس نے اس کو 18,000 ڈیز گزارے ہوتے ہیں. اچھا, اس کو جب ریلیٹ کرتے ہیں قرآن کے ساتھ اور قرآن کی جو تعلیم انسان کے اوپر کیسے پریکٹیکلی امپلیمنٹ ہو رہی ہے, تو بڑی انٹرسٹنگ فائنڈنگ میں نے اپنے پرسنل آبزرویشن میں دیکھی ہے کہ انسان 14,000 سے 18,000 دن گزارنے کے بعد اس سٹیج کے اوپر پہنچتا ہے جہاں پہ وہ تھوڑا سا رب کو پہچانا شروع ہو جاتا ہے. بالکل صحیح کہا آپ نے. ٹھیک ہے. اچھا, قرآن مجید میں کہا جاتا ہے کہ انسان دھوکے میں ہے. میرے حساب سے یہ جو ہم انسان اپنی زندگی کو نمبر آف ایئرز میں کاؤنٹ کرتے ہیں, اس سے بڑا دھوکہ کوئی نہیں ہے. آپ اس کو نمبر آف ڈیز میں کاؤنٹ کرنا شروع کریں تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے. حیرانی ہو جائے گی آپ نے کیا ضائع کر دیا, کتنے نمبر آف ڈیز جو تھے وہ آپ نے ضائع کر دیے. کرن صاحب, مجھے یہ بتائیے گا, آپ نے بہت ہی اچھی طرح سے آپ نے کہ 40 کے بعد سے 40 ایئرس کے بعد سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت بھی 40 سال کی عمر میں ملی, اور 40 کا ایک ایسا فگر ہے کہ جب آپ کو شعور کی منازل اور آپ کے سامنے جو پیرہن ہیں وہ کھلنا شروع ہو جاتے ہیں. تو کسی سے میں بڑی اچھی بات کری تو انہوں نے کہا کہ انسان تو زندہ ہی 40 پہ ہوتا ہے, مطلب پیدا ہی 40 پہ ہوتا ہے, تو شعور اور ذہن پیدا ہی 40 پہ ہوتا ہے. تو اگر 40 سے ہم اپنے آپ کو درست کر لیں تو کہیں بچت ہو جائے گی. اچھا, یہ 40 کی فگر ہے نا, یہ تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 40 سال کی نبوت ہوئی. ہم ایک عام انسان کی بات کر رہے ہیں. عام انسان, اٹ از ناٹ کہ وہ 40 کے اوپر یہ بیسیکلی دنیاوی سرکل سے روحانی سرکل کی شفٹنگ کا معاملہ ہے. تو اٹ از ناٹ مسٹ کہ یہ 40 سال کے اوپر عام انسان کو یہ ہدایت مل جائے یا اس کیفیت میں وہ چلا جائے. تو یہ بیسیکلی 40 سے جو میں نے اپنی مطلب پروفیشنل لائف میں پبلک ڈیلنگ کی وجہ سے مجھے پلیٹ فارم مل گیا کہ میں اس کو تھوڑا سا اسٹڈی کر سکوں, ڈیپ آبزرویشن کر سکوں, اور تھوڑا سا میں نے اس پہ ریسرچ بھی کی. تو مجھے بڑی انٹرسٹنگ یہ فائنڈنگ ملی کہ 40 سے 50 اور 60 سال کی عمر میں جو ایک جنرل آپ کی شعوری کیفیت ہے نا, اس میں اٹین ہو رہی ہوتی ہے, اور اللہ کی ہدایت جس کو نصیب ہو جائے وہ 40 سال سے پہلے بھی آ سکتی ہے. لیکن میں یہی بات آپ سے پوچھ رہی تھی کہ ہدایت اگر کسی کی زندگی میں روحانیت کا ایلیمنٹ ہوتا ہی ہے, یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ 40 پہ تو اس کا نکھار آتا ہے, پیوریفیکیشن ہوتی ہے. لیکن جن کا رجحان ہی روحانیت یا اللہ کی طرف ہوتا ہے وہ 25, 18 ایون دو بچپن سے ان کا ایک وہ ہوتا ہے, اور پھر گھر کے ماحول, یہ وہ تربیت ہوتی ہے. اس کے بعد 40 پہ تو انسان کہتے ہیں 40 نوٹی, مطلب وہ نوٹی بھی ہو جاتا ہے اور وہ پھر اس طرف بھی چلا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ دنیا میں ہر انسان کو, چاہے وہ دنیا کے کسی بھی حصے میں, صرف مسلمانوں کی بات نہیں کر رہی, ہر ایک کو اللہ نے کہا ہے کہ ہدایت کا میں ایک ذریعہ دوں گا. اب اس نے اسے لینا ہے یا نہیں لینا ہے, تو وہ جو نہیں لینے والا ایلیمنٹ ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ اچھا, اس میں تھوڑا سا اس کو نا اور تھوڑا سا اور ڈیپ جا کے تھوڑا سا, تاکہ اچھا اس میں انسان کا جب کریشن ہوتی ہے, وجود ہوتا ہے, وہ اس کی دنیا میں آ گیا, دنیا میں اس کا سفر شروع ہو گیا. انسان کا سفر جو ہے, اگر اس کو ہم آسان زبان میں کہیں تو یہ چھوٹی خوشیوں سے بڑی خوشیوں کا سفر ہے, جو دنیاوی سرکل کے اندر ہم بات کرتے ہیں. چھوٹی خوشیوں میں وہ سب سے پہلے ایک پیدائش کے بعد اس کو اپنے ماں باپ سے محبت ہو جاتی ہے, پھر تھوڑا سا ٹائم گزرتا ہے, نمبر آف ڈے گزرتے ہیں تو اس کو اپنے ٹوائے سے محبت ہو جاتی ہے. پھر لائف میں وہ آگے چل رہا ہوتا ہے تو پھر اس کے اسکول میں دوست یار اور ساری وہ اس میں خوشی ڈھونڈ رہا ہوتا ہے. اس کے بعد ایک میچور ایج میں جا کے وہ شادی میں خوشی ڈھونڈ رہا ہوتا ہے. اس کے بعد پھر شادی کے بعد اچھا ہسبینڈ, اچھی وائف, اس میں خوشی ڈھونڈی جا رہی ہوتی ہے. اس کے بعد پھر اگلی سٹیج جو انسان جو سفر چل رہا ہوتا ہے اس میں وہ اپنے بچوں
کی ایک ہیلدی اولاد کے لیے اس میں خوشی ڈھونڈ رہا ہوتا ہے, اس کے بعد پھر ان کی خوشیوں میں خوشی ڈھونڈ رہا ہوتا ہے. اچھا, اس سارے سفر کے بیچ میں ساتھ ساتھ ایک چیز اور چل رہی ہوتی ہے کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپ کو آزمایا جائے گا, آپ کو آزمایا جائے گا, آپ کو مال سے خوف سے. اچھا, اب دیکھیں یہ سفر چل رہا ہے, اس کے ساتھ یہ ساری چیزیں ہر انسان کی زندگی میں آ رہی ہیں, چھوٹی آزمائش اور بڑی آزمائش. اچھا, یہ ساتھ ساتھ یہاں پہ انسان کا روحانی سفر, جب پہلی آزمائش آئی تو روحانی سفر کا اس کا سٹارٹ ہو گیا. اچھا, ٹھیک ہے, مطلب میری پرسنل آبزرویشن میں یہ چیز آئی ہے. اچھا پھر اس سارے سفر کے اندر ایک ایسی سٹیج آتی ہے کہ انسان کو اپنے وجود کا احساس ہونے پڑتا ہے, اس کا وجود, وہ اس کو ایک سمجھ آتی ہے کہ میرا وجود تو کچھ بھی نہیں ہے, میرے ہاتھ میں تو کچھ بھی نہیں ہے, تو یہ سب کون چلا رہا ہے. پھر وہ دیکھتا ہے, پھر اس کو اللہ تعالیٰ نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. اگر اس کو میں اور آسان کروں تو میں اس کو کہتا ہوں کہ 2 سرکل ہیں, ایک سرکل دنیاوی سرکل ہے اور ایک سرکل روحانی سرکل ہے. اچھا, آزمائشوں کے بغیر انسان کو اس دنیاوی سرکل سے باہر دیکھنے کی طاقت, ہمت ہوتی نہیں ہے. ٹھیک ہے, جب تک کہ اس کے اوپر آزمائشیں نہ پڑے. میں اسی کے اوپر جاؤں گی اور اپنے ناظرین کو یہ بھی بتاؤں گی کہ رب کی تلاش کا سلسلہ جو جاری ہوتا ہے, چاہے وہ تصوف کے حوالے سے ہو, چاہے وہ قرآن کے حوالے سے. اگر آپ کو قرآن پاک اور فرقان حمید کو پڑھنا ہے تو آپ اس کو پڑھیے, ترجمے کے ساتھ پڑھیے, اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش یہ ضرور کیجئے کہ اس کو طاقوں میں نہ رکھیں, قرآن حکیم سے استفادہ حاصل کیجئے. اور اگر آپ کو اور آسان کرنا ہے تو سیرت طیبہ کو دیکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کس طرح سے انہوں نے زندگی گزاری, تو آپ کے لیے قرآن آسان ہو جائے گا. اسی طرح سے ہماری بات کا اور اس پیار بھری اور محبت بھری اللہ سے محبت اور تصوف کا یہ سلسلہ جاری رہے گا. وقت ایک مختصر سے وقفے کا, واپس آئیں گے تو اسی سلسلے کو جاری رکھیں گے. آپ دیکھتے رہیے نیوز کیفے, میں ہوں عظمیٰ اعجاز خان. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. بات کر رہے ہیں تصوف, قرآن اور اس سے ریلیٹڈ اللہ تعالیٰ اور رب کی تلاش. رب کی تلاش کا سلسلہ جاری رہے گا اور انسانوں کی زندگی میں جاری رہنا چاہیے. اس کی تلاش کس طرح ہونی چاہیے, انسان کو سیلف اویئرنیس ہونی چاہیے, اپنی زندگیوں میں اللہ تعالیٰ سے محبت کا ایلیمنٹ ڈالیے. اور وہ کس طرح سے ہو سکتا ہے, وہ تزکیہ نفس کے ذریعے ہو سکتا ہے, اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور بندگی سے ہو سکتا ہے. اور تصوف کا جو ایک ایلیمنٹ ہے وہ صرف یہ نہیں ہوتا کہ صوفیاء کرام, بہت سارے ایسے صوفیاء کرام ہوتے ہیں جو اپنے بندوں, جو ان کے پاس صوفیاء کرام کے پاس جو لوگ آ رہے ہوتے ہیں, جو ان کے مریدین ہوتے ہیں, ان کے وہ دلوں کو صاف کر رہے ہوتے ہیں, ان کے دلوں کو غلاظت سے پاک کر رہے ہوتے ہیں, ان کو پیوریفائی کر رہے ہوتے ہیں. کیونکہ جب قلب صاف ہوتا ہے تو اس میں ہی چیزیں ایبزارب ہونا شروع ہوتی ہیں, پھر اللہ تعالیٰ کی محبت کا جو ایلیمنٹ ہے وہ اجاگر ہونا شروع ہو جاتا ہے. یقین جانے, میں آپ کو ایک چھوٹی سی ٹپ دے رہی ہوں کہ کوئی آپ کام, کوئی ایسی چیز آپ کے اندر ہے, کوئی ایسی چھوٹی عادت ہے جو کہ اچھی نہیں ہے, آپ صرف یہ سوچ کے کیجئے کہ میں اللہ تیری رضا کے لیے چھوڑ رہا ہوں, میں چھوڑنے کی کوشش کر رہا ہوں, تو میری اس میں مدد کرنا, اینڈ یو ول سی دا تھنگ, اللہ تعالیٰ آپ کو کتنا فلرش کرتے ہیں آگے اس چیز میں. تو ہم بات کر رہے ہیں اس حوالے سے رب کی تلاش. کان صاحب, لوگ بھاگ رہے ہیں اس وقت دنیا میں, قرآن لوگ پڑھتے ہیں اپنے اپنے گھروں میں اور ترجمے سے بھی پڑھ رہے ہیں, لیکن نارملی قرآن کو ناظرہ پڑھ کے رکھ دیا جاتا ہے. تصوف کا یہ عالم ہے کہ تزکیہ نہیں کر پا رہے ہوتے اپنے, اور پھر وہ کمپلین کرتے ہیں کہ خوشی نہیں ہے. واٹ از ایکچولی خوشی؟ جی اچھا, ہیپینس جو ہے انسان جب پیدا ہوتا ہے نا, تو اس کے بعد یہاں پہ ایک کویشچن بھی پیدا ہوتا ہے. میں اس سے پہلے کویشچن یہ ہوتا ہے کہ انسان کی پیدائش کے وقت ہی انسان کو اللہ تعالیٰ نے یہ شعور کیوں نہیں دیا کہ وہ روحانی کی طرف چلا جاتا ہے. اٹ از اے بگ کویشچن. وہ تو اس کے پاس اللہ کے پاس تھا نا. جی بالکل پاس تھا. تو یہ اچھا, اللہ تعالیٰ انسان سے کیا چاہ رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ انسان سے چاہ رہے ہیں کہ اس دنیا میں جو اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نشانی ہے اس کو وہ آبزرو کرے اور اپنے رب کی طاقت کو, رحمانیت کو پہچانے. ٹھیک ہے. اچھا, اس میں جب آپ نے خوشی کی بات کی, اچھا خوشی کا سفر چلتا ہے, ٹوائے سے شروع ہوتا ہے, ایجوکیشن میں جاتا ہے, جس ہم نے پہلے بات کی وہ ریپیٹ ہو جائے گی. اچھا, اس سفر میں انسان اپنی چھوٹی خوشیوں سے بڑی خوشیوں کا سفر ہے انسان کا. ٹھیک ہے. اور آزمائشوں کے بعد ایک بے بسی کی کیفیت سے ہوتا ہوا وہ رب کے پہچان کی طرف جا رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, یہ بے بسی کی کیفیت جو ہے نا, بیسیکلی اس کو ایگزامپل یہ دے سکتے ہیں کہ آپ کی کشتی طوفان میں پھنس گئی ہے اور آپ کے پاس چپو چلانے کی ہمت ختم ہو گئی ہے, تو آپ چھوڑ دیتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ تو نے بچایا. لیکن ایک چیز مجھے بتائیے گا کہ ایک چیز ہوتی ہے کہ بے بس آپ ایک ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو سرنڈر کرنا اللہ کے حوالے, وہ آپ اپنی ڈیلیبریٹلی, وہ طاقت ایک الگ چیز ہے نا. ایک ہوتا ہے کہ آپ
बेबस ऐसे हो गए कि आपको आसरा है लेकिन आप मजबूर हैं अल्लाह के ऊपर भरोसा करने पे, मजबूर और एक डेलिबरेटली अल्लाह ताला को फोकस करना। आप ताकत रखते हैं, आप किसी ने आपको एक थप्पड़ मारा, आप उसको उठा के बेलचा मार सकते हैं, आप ताकत रखते हैं। एक ऐसा बादशाह जो अपनी रियाया को बहुत प्यार से रखता है, लेकिन उस रियाया में से कोई एक बागी होके बादशाह का सर कलम कर देता है या बादशाह बच जाता है, और फिर वो उसके हाथ में है कि वो उसके साथ क्या सलूक करे। लेकिन वो बादशाह ये सोचता है कि नहीं, मैंने इसको अल्लाह के लिए डेलिबरेटली मैंने इसको माफ किया, ये माफ ना भी किया तो छोड़ा, तो अल्लाह ताला मेहरबान है, तो उसकी कदर व कीमत अल्लाह की नज़र में, या फिर खुशी का जो खुशी का एक एलिमेंट होता है ना, मेरे ख्याल में वो कहीं नहीं आता। अब बड़ी बड़ी गाड़ियों में आप घूम लें, आपको लगता है कि ये बड़ी बड़ी गाड़ियाँ खुशी देती हैं? अच्छा, ये जो बड़ी गाड़ी हैं और ये जो चीज़ें हैं ना, अच्छा ये सारा ना हम बेसिकली हम दुनियावी सर्कल में चल रहे हैं अभी भी, ठीक है। दुनियावी सर्कल के अंदर जब इंसान को अपने वजूद का ये एहसास हो जाए ना, जब उसकी असल में इंसान चल रहा होता है अपनी ताकत के नशे के ऊपर चल रहा होता है, उसको आजमाया जा रहा होता है, रिश्तों से, मान के टूटने से, अपने करीबी रिश्तों से भी उसको आजमाया जा रहा होता है। अच्छा, ये सिलसिला चल रहा होता है। उसमें अब हैप्पीनेस की जो बात हो रही थी, हैप्पीनेस में ये होता है कि हैप्पीनेस इंसान ना छोटी सी बड़ी खुशियों की तरफ चल रहा होता है। अच्छा, हैप्पीनेस में जब इंसान को अपने वजूद का एहसास हो जाए ना, और दूसरे लफ्ज़ में उसने जब रब को पहचान लिया तो अपने वजूद की नफ़ी कर ली। अच्छा, एक और चीज़ मैं आपके इस पर थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ इसी सिलसिले को आगे। अपने वजूद की नफ़ी कर ली, रब को पहचान लिया, उसमें उसका जब अपने आप को पहचानता है, क्योंकि रब आपको आपकी पहचान कराता है, तो जब रब आपको आपकी पहचान करा देते, क्योंकि हम जिन चीज़ों के लिए मर रहे होते हैं, रो रहे होते हैं, अल्लाह ताला बताता है कि तू क्यों इतना इनसिक्योर है, तेरे पास क्या नहीं है, तू ये है, तू ये है, तू ये है, तू, तब वो रब आपको पहचान कराता है आपकी जिंदगी की, और फिर वो एक सिलसिला। मैं सही कह रही हूँ? बिल्कुल सही कह रही। अच्छा, इसका अगर हम इसको एक और फॉर्म में कन्वर्ट करें, इसको हम कहते हैं कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन आराम एंड सुकून। अच्छा, जो आराम है ना, ये दुनियावी चीज़ों में चल रहा है, गाड़ियाँ, बंगले, प्लॉट, जो हम इंसान जिसके पीछे भाग रहा होता है। अच्छा, ये जो कैफियत, जब आप सुकून की जो कैफियत है और आपकी तलाश की कैफियत है, दुनियावी सर्कल से आप रूहानी सर्कल की तरफ जा रहे हैं, तो आराम से सुकून की तरफ जा रहे हैं। अच्छा, ये जो आप हैप्पीनेस से जब आप सुकून की तरफ शिफ्ट होते हैं ना, हैप्पीनेस एक दुनियावी चीज़ है, ठीक है, और सुकून एक रूहानी चीज़ है, ठीक है। तो ये सफ़र है सारा। तो आपका ये सफ़र दुनियावी चीज़ से रूहानियत की तरफ जाते हुए, तो सुकून, आराम से सुकून की तरफ, ये सारा है। अच्छा, हैप्पीनेस को समझने के लिए ज़रूरी है। अच्छा, इसमें इंसान को जो अपने वजूद की समझ आ जाती है, जो अल्लाह ताला करा रहे होते हैं, ठीक है, उसके बाद ये सारी चीज़ें बेमानी हो जाती हैं। तो हिदायत भी तो उन्हीं को मिलती है ना जो हिदायत मांगते हैं। यानी हिदायत का वो पहलू कि जब आप अपने रब के साथ कनेक्टेड हो, और जब आपकी ज़िंदगी यानी आप डू एंड डाई वाली जो सिचुएशन होती है, जब सिवाय आपके रब का आपके साथ कोई ना, और आप उस हालत में अपने आप को अल्लाह के हवाले सरेंडर करते हैं और अल्लाह से हिदायत मांगते हैं। हिदायत उन्हीं को मिलती है जो मांगते हैं। तो जो हिदायत, मैं कहती हूँ बड़े खुशनसीब लोग होते हैं कि जिनको हिदायत अल्लाह की तरफ से मिल जाए, उनकी ज़िंदगियों में सुकून ठहराव आ जाता है। अच्छा, इसमें ना अल्लाह की नज़र करम भी होती है। मैंने देखा है कि इंसान हिदायत मांग रहा होता है, तो लेकिन अल्लाह को उसकी कोई अदा नहीं चाहिए, कोई ऐसी अदा पसंद आ जाती है, तो वो अल्लाह ताला नज़र करम डाल देते हैं और उसको हिदायत नसीब कर देते हैं, वो फिर मादी सर्कल से निकलना शुरू हो जाता है। लेकिन वो तो बात है ना कि ये तो जब तक अल्लाह का फजल शामिल ना हो, माली सर्कल में भी आप कोई बहुत बड़ी चीज़ खरीदने जाए, आपके पास टाइम पैसे ना हो, लेकिन चूंकि आप एक अपने घर, अपने लोगों के लिए कोई जिद्दोजहद कर रहे हैं, तो अल्लाह का आपने डेड एंड पे चले गए मेहनत, जब तक अल्लाह का फजल नहीं हुआ, तो अल्लाह ने उसमें जो डालना है एलिमेंट, वो डाला, तो आप इस काबिल हो। डाला। अच्छा, इसमें एक और बड़ी इंटरेस्टिंग देखें कि हमारे पैगंबर जितने नबी कराम और सारे आए, तो उन्होंने बड़ी फ़कीरी की ज़िंदगी गुजारी, ठीक है। अच्छा, उस फ़कीरी की ज़िंदगी के अंदर वो बेसिकली वो सारा उनका सुकून वाला सर्कल था और उसमें वो चल रहे थे। अच्छा, इंसान के पास अगर फॉर एग्जांपल मेरे पास अल्लाह ताला ने भी लॉटरी निकल आती है, बहुत पैसा आ जाता है, तो मेरा तो सुकून गया, तो मैं उस पैसे से पैसा बनाने के चक्कर में लग जाऊंगा, ठीक है। इंसान को इस चीज़ की समझ, अच्छा लेटर पार्ट में, वो हैप्पीनेस की हम बात कर रहे हैं ना, हैप्पीनेस का जो लेटर पार्ट है, जिसमें उस लेटर पार्ट में इंसान को सबसे बड़ी हैप्पीनेस दूसरों की ज़िंदगी में खुशी लाने से मिलती है। बिल्कुल। अब मैं यहीं पे आपको इस बात को थोड़ा सा कि इंसान मैं आपसे सिर्फ इसकी तस्वीर चाहूँगी कि जिस दौलत और पैसे के लिए वो कर रहा होता है, अगर उसका मोटो डिफरेंट है ना कि जी ये उसकी अपनी ज़ात के लिए वो सारी चीज़ें नहीं है, उसने कहा ये मैं इसके लिए, ये मैं इसके लिए, क्योंकि औलाद जो है वो भी अल्लाह की तरफ से दिया हुआ। अल्लाह ने आपको
ذریعہ ضرور بنایا اولاد کے پیدا, لیکن وہ ہے تو اللہ کا بندہ نا, وہ انڈیویجول ہے. اگر آپ ان کی تگودو میں لگ رہے ہیں اور آپ نے اس کا آپ کی اپنی زندگی پہ سچ کوئی اثر نہیں ہے, تو یہ بھی تو ایک اللہ تعالیٰ کی دین کو پھر اس کو دوسروں کے اندر منتقل کرنا ہے. جی بالکل بالکل. تو یہ مطلب یہ بھی ایک وہی رہا ہے کہ آپ اللہ کے لیے خرچ کر رہے ہیں, جو آپ کی اولاد ہے بیسیکلی ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کا. اچھا یہ سارا جو سلسلہ ہے نا, یہ بیسیکلی آپ کی اولاد سے شروع ہوتا ہے. ٹھیک ہے, آپ اپنے اولاد پہ خرچ کر رہے ہوتے ہیں, فیملی پہ خرچ کر رہے ہوتے ہیں. اچھا اسے یہ تو بیسک ہے, تو آپ نے کرنا ہی کرنا ہے. اچھا آپ ان پہ جب خرچ کرنا شروع کرتے ہیں جو آپ کے بلڈ ریلیشن میں نہیں ہے, اور اللہ کی رضا کے لیے جب ان پہ خرچ کرنا شروع کرتے ہیں, اس سے جو آپ کو پیس آف مائنڈ ملتا ہے, وہ بیسیکلی آپ سکون کی کیفیت میں جانا شروع ہو جاتے ہیں. ابھی جو بڑے بڑے جو انٹرنیشنل لوگ ہیں, نیشنل لوگ ہیں, جو کہ ویلفیئر, اب دیکھیں کہ جب لوگ بہت زیادہ پیسہ آ جاتا ہے, بل گیٹ کا میں نام یہاں پہ لازمی لوں گا, کہ پیسہ آ گیا, وہ ویلفیئر پہ چلے گئے. وہ ویلفیئر پہ کیوں جائیں؟ جس آپ اس کو ایک جب آبزرو کریں نا, کہ بہت زیادہ پیسے کے بعد لوگ اگر تھوڑا سا اللہ تعالیٰ ان کو کوئی شعور دے دیتے ہیں, اور مسلم نان مسلم ہو, تو وہ ویلفیئر کی طرف چلے جاتے ہیں. ویلفیئر سے ان کو کیا ملتا ہے؟ پیس آف مائنڈ مل رہا ہے, سکون مل رہا ہے. اصل میں انسان جو ہے, انسان کا سفر ہے ہی سکون کی تلاش کا, اور سکون کی تلاش کا سفر, سکون کا مطلب رب کی تلاش. رب کی تلاش, یہ تو بڑا آسان سا ایک وہ ہے. ہم جب بات کرتے ہیں, ہمارے لوگوں میں صبر نہیں ہے, تو صبر بھی بیسیکلی رب کی تلاش ہے. اس کو آپ کیسے فائنڈ آؤٹ کریں گے, اس کو آپ مجھے بتائیں. پیشنس کا لیول کیا ہے؟ اچھا پیشنس کا لیول, یہ اب میں اپنی ایگزامپل ہم قرآن سے ہم اور تصوف سے بات کریں کہ مطلب میں چاہتی ہوں آپ بتائیں کہ وہ تزکیہ اور وہ جو پیشنس کا لیول ہے وہ کیا ہے اکارڈنگ ٹو دی قرآن اینڈ تصوف. جی اچھا, تزکیہ نفس جو ہے نا, یہ بیسیکلی وہ جو شروع میں بات کی کہ انسان کے اوپر جو آزمائش آ رہی ہوتی ہیں, اچھا آزمائش سے گزرے بغیر انسان کا اپنا تکبر, غرور, یہ ٹوٹتا ہی نہیں ہے. اچھا موت سب سے بڑی جو ہے نا رب کی نشانی ہے. اگر یہ موت, مطلب کہ میں جیسے صحیح سمجھنے کے لیے کہہ رہا ہوں, اگر موت نہ ہوتی تو ہم شاید ہمارا رکتا ہی نہیں, کچھ رکتا نہیں, ہمارے سلسلے چلتے رہتے. تو اللہ کی ہر سٹیج کے اوپر جو اللہ تعالیٰ اپنے بتانا چاہتے ہیں کہ تیرا رب کون ہے, ٹھیک ہے, اور تو نے میری طرف متوجہ. اچھا آپ اپنا تکبر, غرور اور وہ لالچ توڑ لو, ٹوٹنا تو ہے, وہ ٹوٹنا تو وہ ہے. اچھا انسان کی سب سے بڑی نعمت اللہ تعالیٰ کی کیا ہے؟ وہ انسان کی صحت ہے. اچھا اس کا احساس نہیں ہوتا جب تک اللہ تعالیٰ کوئی صحت کے معاملات آپ کے اوپر آنا شروع ہو جائیں, اس سے پہلے اس کی سمجھ ہی نہیں آ سکتی. تو دیکھیں اس کا مطلب ہے کہ انسان جب تک اس میں سے گزرے گا نہیں. ابھی اس کے ایگزامپل میں اور بڑی اچھی دیتا ہوں کہ ایک بچے کو آپ اپنے بچے کو سمجھا رہے ہوتے ہیں, اس کو وہ چیز سمجھ نہیں آتی. جب آپ اس ایج پہ تھے آپ کو بھی سمجھ نہیں تھی, آپ اس لائف کے سائیکل میں سے گزرے ہیں تب آپ کو اس کی انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے. تو اللہ تعالیٰ میرے ساتھ, میری انڈرسٹینڈنگ میں بھی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان سے یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ اس میں سے گزرو, گزر کے اپنے آپ کو اور ہر ایک کو اللہ تعالیٰ دوسرے کے ایکسپیرینس سے لوگ سیکھتے نہیں ہیں, نہ سمجھتے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنایا, ایک پیٹرن ہے یہ کہ ہر بندے کو اس منزل پہ چلنا ہے, اور اس میں جتنے خار آ رہے ہیں یا جتنی ہرڈلز آ رہی ہیں ان کو پھلانگنا ہے, ان کانٹوں سے بچنا ہے اور رگڑنا ہے. کانٹوں سے خراشیں بھی پڑیں گی, گریں گے 10 دفعہ گریں گے, 10 دفعہ اٹھیں گے, پھر چلائے گا اللہ, پھر لتر لگیں گے, پھر آپ بھاگ رہے ہوں گے آگے. تو دس از کالڈ لائف, یہی زندگی کا حصہ, اسی کے اندر آپ بھاگ رہے ہوتے ہیں. لیکن بات جہاں تک صبر اور پیشنس کی آتی ہے, جیسے کہ میں آپ کو بات بتا رہی تھی کہ نفس کو کنٹرول کرنا اپنے آپ کو, اور نفس کیا ہے بیسیکلی, یعنی کہ تصوف کو اگر ہم پیوریفائی کریں تو اس میں نفس کا بالکل ایکولی پیرالل ہے. آپ زندگیوں میں اپنے جب آپ اپنی آنکھ آپ کی صبح کھلتی ہے تو وہ بھی معجزہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو موت کی نیند سے اٹھایا. دس از کالڈ, آپ اس کو اٹھ کے اللہ کا شکر ادا کریں, پھر آپ اٹھ کے اپنی اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے ہیں, فجر پڑھتے ہیں, یہ بھی عبادت کا حصہ ہے. پھر آپ اپنے کچن میں کچھ کھانے یا پینے جاتے ہیں جس میں آپ اس چیز کا خیال رکھتے ہیں کہ جو آپ کھا یا پی رہے ہیں وہ حلال ہے, وہ حلال پیسے. دس از کالڈ اگین, یہ بھی آپ کا جو دین کا حصہ ہے. تو آپ کی زندگی کو اگر آپ تھوڑا سا ڈیلیبریٹلی اس چیزوں کو کرنا شروع کریں کہ آپ نے جس سے بات کی ہے, جو آپ کے گھر کے ہاؤس ہیلپ ہیں, کس طرح سے آپ نے اس سے بات کی ہے, یہ بھی آپ کی زندگی میں دین کا حصہ. یا آپ اپنے پیاروں سے کس طرح سے بات کی, یا کس طرح سے نکلیں, یا محبتیں دی ہیں یا محبتیں لی ہیں, تو دس از آل کالڈ دین. یہ سب دین کا حصہ ہے. دین اتنا مشکل نہیں ہے, اپنی زندگیوں کو آسان بنائیں. اور تصوف کی معراج پہ اگر جانا ہے تو اپنے تزکیہ نفس کو کنٹرول کریں, اس کے اوپر اس کو حاوی نہ آنے دیں, اپنے اوپر آپ اس کے اوپر حاوی آئیے اور اللہ کے لیے برائیوں کو چھوڑنا شروع کریں. تو یقیناً آپ تصوف کی لہر کے اوپر گامزن ہو جائیں گے اور انہی لہروں پہ آپ چلنے لگیں گے. پروگرام کا سلسلہ جاری ہے, وقت تو ایک بریک کا, واپس آئیں گے تو سلسلے کو واپس وہیں سے جوڑیں گے.
मॉडर्न प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे और उस सिलसिले को वहीं से जोड़ते हैं जो हमने जहाँ पे मुनक़ता किया था। टॉपिक तसव्वुफ़, कुरान, रब की तलाश। रब की तलाश किस तरह से होती है? क्या रब सबको मिल जाता है? ये तो बात बिल्कुल तय है कि अल्लाह ताला हमारे दिलों के अंदर मौजूद है, हमारी शहरत से करीब है, और जब वो शहरत से करीब है तो उसको पहचाने कि वो कितना करीब है। वो आपकी हर एक्टिविटी को देख रहा है, वो आपकी हर चीज़ को मांग रहा है। मैं तो जब ये चाय का कप उठाऊं तो मेरे जहन में ये होता है कि अल्लाह ताला मुझे चाय पिला दें प्लीज़, तो अल्लाह ताला मेरे हाथ में कप दे देते हैं। तो क्या यही रब की तलाश है, या रब की तलाश ये रब को पाने का कोई और जरिया है? कर्नल साहब मौजूद हैं। कर्नल साहब, रब की तलाश है क्या, और रब की तलाश का कोई शॉर्टकट है? जी, अच्छा, रब की तलाश का जिस तरह हमने पिछले पोर्शन में बात की, ये सफ़र हर इंसान का चल रहा है, और उसमें इंसान अपने दुनियावी सर्कल में भी चल रहा है। दुनियावी सर्कल के साथ साथ उसका रूहानी सर्कल शुरू हो जाता है। रब की इनायत से कुछ का जल्दी हो जाता है, कुछ का लेट हो जाता है, नज़र करम जिस पे हो जाए, सिलसिला चल रहा होता है। अच्छा, तो नज़र करम सिर्फ किसी पे क्यों? उसका क्या रीज़न है? अल्लाह के लिए तो सारे सब बराबर है। अल्लाह ताला तो अशरफुल मखलूक, अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूकात बनाया और हर इंसान को प्यारा बनाया। अल्लाह ताला के लिए तो हर इंसान, अल्लाह सबसे वैसी मोहब्बत करता है। तो फिर कुछ पे करम की। अच्छा, कुछ पे करम इसलिए कि अभी औलाद एक फैमिली है, उसके 4-5 बच्चे हैं, तो उसमें से 1-2 बच्चे माँ बाप को ज़्यादा अजीज़ हो जाते हैं, जो कि माँ बाप की बात समझते हैं और जो लाड कर रहे होते हैं। अब प्यार सबसे बराबर है, लेकिन कुछ से अटैचमेंट हो जाती है ज़्यादा। मतलब एग्जांपल समझाने के लिए मैं बात कर रहा हूँ। तो आई थिंक इसी तरह से अल्लाह ताला को कुछ लोगों की ऐसी अदा नेकियाँ ऐसी पसंद आ जाएं तो अल्लाह ताला उसको हदायत जल्दी दे देते हैं। तो ये सारे मामला हदायत के हैं। अच्छा, इसमें अक्सर ये आपने बड़ा अच्छा किया कि इसका कोई शॉर्टकट है। अच्छा, इसका शॉर्टकट भी अल्लाह की हदायत के बगैर ऊपर ही है। ठीक है, मैंने इसको ये ऑब्ज़र्व किया है अपनी रिसर्च में, ऑब्जर्वेशन में, लोगों के साथ डील में, रख रखाव में, कि आप कोई ऐसी नेकी करें जो कोई ना करता हो। अच्छा, ऐसी कोई नेकी, इतनी दुनिया है, कोई ना कोई तो करता होगा। हाँ। अच्छा, फिर आप ऐसी नेकी करें जो बहुत कम लोग करते हो। अच्छा, ठीक है, तो मेरे हिसाब से अगर आप एलैबोरेट करें। अच्छा, एलैबोरेट इस तरह है कि फॉर एग्जांपल आप एक जगह से गुजरे हैं, आपसे आप गाड़ी रुकी हुई है सिग्नल के ऊपर, कोई मांगने वाला आ गया है, हाल तो कोई पेशावर वो चक्कर, उस पर हम डिबेट में नहीं जाते। अगर वो उसकी कोई माजूरी है, आप दिल में दुआ करते हैं अल्लाह ताला इसकी माजूरी दूर कर दें। ठीक है, अल्लाह ताला इसको रिज़्क दे दें। ठीक है, मतलब कि ये नेकी है ना, ये नेकी लेकिन है। ये भी तो नेकी हो सकती है कि कोई बहुत जालिम है और अगर आप उसको बददुआ नहीं दे रहे, बददुआ, यस, इट इज अगेन, ये मतलब जहाँ पे आप ताकत रखते हैं, जी बिल्कुल, और आप अल्लाह से कहते हैं, उसके लिए नहीं, आप अपने लिए हिदायत मांगते हैं कि मुझे इसको जो है इतना फ्लरिश करते हैं कि जिस वजह से ये कर रहा है। जी बिल्कुल। अच्छा, आपने एग्जांपल दी कि कोई जुल्म कर रहा है, हाँ। आप उसको तबाह बर्बाद की दुआ नहीं कर रहे हैं, आप ये दुआ करें अल्लाह ताला इसको हिदायत देते हैं, इसको हिदायत भी ना दे, इसको जो ये जिसकी वजह से ये कर रहा है इसको वो दे दे। हाँ। तो ये बेसिकली बहुत सारी फॉर्म्स हैं। अल्लाह ताला ने तो इतने मौके दिए हुए हैं ज़िंदगी में कि आपने रब तक पहुंचना है। हर चीज़ शॉर्टकट अल्लाह तक पहुंचने के लिए, असल में हर इंसान का रब तक का सफ़र डिफरेंट है, उसका आजमाइश का फॉर्मेट डिफरेंट है। ठीक है, कि कभी कभार कर्नल साहब ऐसा भी होता है कि आप महरूम हैं, आप भूखे हैं, आप इस ज़माने के भूखे, और आपके पास 2 खाने रखे हुए हैं, तो दोनों हराम है। हालांकि कहीं पे अल्लाह ताला ने आपको हराम की भी इजाज़त दे दी है किसी मकाम पे। आपने रब की रज़ा के लिए, आप सालों से भूखे हैं, महीनों से भूखे, आपने रब की रज़ा के लिए वो छोड़ दिए। सो दिस इज़ व्हाट एक्चुअली, इससे जो खुशी है अंदर आपको मिलती है। अब कुछ लोग कहते हैं कि जी ये तो इसलिए है कि जिन्हें मौका नहीं मिला, लेकिन जिनके पास मौके हों और वो तस्किया कर रहे हो, तो डू यू थिंक ये भी रब की तलाश का हिस्सा है? अच्छा, ये जो अगर किसी के पास मौका है और वो नहीं कर रहा, अच्छा, दिल की कैफियत तो अल्लाह ताला को पता है ना। इंसान को तड़प रहा है, बिलक रहा है, सिसक रहा है, लेकिन हाथ नहीं लगा रहा दिल की। अच्छा, ये सारा जो है नियत के ऊपर, ये सारी चीज़ें नियत के ऊपर है। अल्लाह ताला को इंसान की नीयत का पता है कि ये अगर कोई एक्शन कर रहा है और ये मेरे लिए कर रहा है, हाँ। और उसकी ताकत है, दुनियावी ताकत है, डिजर्व करता है और नहीं कर रहा, तो अल्लाह ताला को उससे प्यार क्यों ना हो। ठीक है, और वो प्यार कन्वर्ट होता है हदायत में, हदायत कन्वर्ट होती है सुकून में, सुकून से चेहरे पे स्माइल आ जाती है। हाँ। अच्छा, आपने चलते फिरते आपने बहुत सारे हमारे स्पेशली जो सीनियर्स लोग हैं, मेरे फादर भी उसमें शामिल हैं, कुछ लोग देखे होंगे बड़े उनके चेहरे पे आपको एक मीठी स्माइल, पॉजिटिव वाइब्स, और कुछ लोगों को मिलके वैसे ही एक अच्छा लगता है, मैं इस बारे में मिलने की ख्वाहिश होती है। अच्छा, मैं इस पे ना छोटे तो समझ नहीं होती थी,
मैं अपने फादर को देखता था कि वो बहुत हरकत माशाल्लाह 27 रमज़ान को अल्लाह ताला के पास गए और अल्लाह ताला ने बड़ी तो बहुत मतलब उससे मेरे फादर हैं, मैं अभी कैफियत थोड़ी सी मेरी डिफरेंट हो रही है इसलिए मैं अच्छा वो जो स्माइल वाले लोग मिलते हैं ना आपको मस्जिद में, आप नमाज़ पढ़ने जाते हैं मस्जिद की सफ़ में अगर 100 लोग खड़े हैं ना तो आपको कुछ ना कुछ लोग ऐसे मिलते हैं, तो दिल में एक कैफियत या क्वेश्चन आता है कि ये जो उनके चेहरे पे स्माइल है ये सुकून परमानेंट, ऐसा लगता है कि जैसे वो किसी और ही दुनिया की मखलूक है। अच्छा वो दुनियावी सर्कल से निकल चुके होते हैं, ठीक है, तो ये रब की तलाश जो है ना, तो ये सारी उस सुकून की कैफियत में जाने का नाम है। अच्छा जब उस सुकून की कैफियत में चले जाते हैं तो आपके ऊपर, आपकी फैमिली के ऊपर कोई बीमारी परेशानी, अच्छा सबसे बड़ा जो खौफ है ना इंसान का, वो मौत का खौफ है। मौत के खौफ के बाद जो दूसरा खौफ है अपने किसी प्यारे को खो देने का खौफ है, और उसके बाद अगर आप प्रायोरिटाइज करें तो अपनी सेहत का खौफ। ठीक है? अच्छा मैं आपकी इस बात को रब की तलाश के हवाले से, आप अल्लाह ताला ने सुकून भी दे दिया, हिदायत भी दे दी, ऐसा नहीं है कि वो सुकून और हिदायत आगे आके आपकी ख़त्म हो गई है, क्योंकि ये ईमान का जो लेवल है ये ऊपर नीचे होता है, इसको आपको संभालना है। अल्लाह ने आपको, आप सुकून में, आपको कोई परवाह नहीं है, शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, खुशियाँ ही खुशियाँ, अंदर से खुशी है ना, लेकिन टेस्ट भी है, फिर टेस्ट भी है। अच्छा वो टेस्ट तो चल रहे हैं, नहीं जितना आपको सुकून आ रहा है उतना ज्यादा इम्तिहान भी कड़ा है, अब इम्तिहान फिर कड़ा है, तो वो जो आपकी रियाजत रही सुकून की, जो हिदायत का लेवल आपने पा लिया, अब उसका टेस्ट है, चाहे वो 4 साल गुजरे, चाहे वो 6 साल गुजरे, चाहे वो 8 साल या 10 साल गुजरे, टेस्ट तो आपका हुआ। इसको मैं अगर इसको इस हिसाब से बयान करूं कि ये जो रब की तलाश है ना, रब की तलाश के बाद वो ईमान के डिफरेंट लेवल्स हैं जी, वो अप्स एंड डाउन होते रहते हैं, वो आजमाइश के ऊपर। इंसान है तो इंसान ना है, तो वो अपने मादी सर्कल में उसमें चल रहा है, तो उसमें उसके ईमान के लेवल प्लस और माइनस होते थे। जो ईमान का तकवा जो है वो सारा यहाँ से शुरू होता है, लेकिन उसके टेस्ट तो चल रहे हैं। अच्छा यहाँ पे एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ मेरे ज़हन में एक क्वेश्चन, आपने जब इस पर थोड़ा सा मैं गौर व फिक्र करता हूँ कि वो लोग जो मेचोरिटी से पहले अल्लाह ताला जिनकी औलाद अल्लाह ताला वापस ले लेते हैं, तो एक्चुअली वो क्या होता है, तो मैंने जिसको ये समझा है कि वो बेसिकली उनकी माँ बाप का इम्तिहान हो रहा होता है, उनकी माँ बाप का आजमाइश का साइकिल होता है। वो तो एक फरिश्ता था, छोटी एज में चला गया अल्लाह ताला के पास, तो वो माँ बाप के आजमाइश के साइकिल में वो चीज़ चल रही होती है, लेकिन उसके और बदले में जो कुछ अल्लाह ताला ने उनके लिए रखा होता है उससे नहीं वो आ रहे थे। देखिए ज़िंदगी में अल्लाह ना करे कि किसी को भी अल्लाह ताला ऐसी आजमाइश अल्लाह ताला कि किसी को पकड़े, औलाद का दुख बहुत बड़ा होता है, लेकिन इसी तरह से बचपन में माँ बाप कोई चला जाए, जब बच्चों को ज़रूरत होती है माँ बाप की, वो दुख भी बड़ा गहरा होता है। लेकिन मैंने ये देखा है ज़िंदगी में प्रैक्टिकली, मैं वैसे एक बात बताऊँ कि हम बहुत छोटे थे जब मेरे फादर की डेथ हो गई, मेरा भाई 2 साल का था छोटा, सो वो तो चले गए, लेकिन हमारे लिए बेसिकली इंसानों का वजूद जो है ना, वो हमारी सिक्योरिटी का बाइस होता है, जो हमारे पेरेंट्स के हवाले से, अगर स्पेशली फादर्स के हवाले से, तो कि लोग ये सोचते थे अब क्या होगा, अब क्या होगा, अब क्या होगा, ब्रेड एंड बटर 10 चीजें, बच्चे हैं छोटे, अल्लाह ताला सब असबाब भी खुद बनाते हैं, चीजें भी खुद बनाते हैं। वो सारे बच्चे इतनी बड़ी, शायद वो होते तो शायद उन जगहों पे ना होते, तो अल्लाह ताला तो नेमुल बदल देता है। इसी तरह से जब मासूम फरिश्ते जाते हैं, उनका नेमुल बदल उस वक्त समझ नहीं आ रहा था, लेकिन पता नहीं जन्नत में कितने अल्लाह ताला ने उनके लिए। अच्छा उसमें ये जो अभी हमने बात की, आपने बात की है, जो छोटे बच्चे दुनिया से चले जाते हैं, उसका नेमुल बदल अल्लाह ताला दुनिया में देते हैं। वो जो सुकून की कैफियत उनको बहुत लेट मिलनी है, वो जल्दी मिल जाती है। ये अल्लाह ताला ने बड़ी चीज़ें बैलेंस रखी हुई हैं। वैसे गम का मैं आपको बताऊं, जो लोग कंप्लेंट करते हैं, जो कंप्लेनिंग होते हैं, अनलेस एंड अनटिल के कोई ऐसी चीज़ हो, लेकिन गम बांटने से बढ़ता है, गम बांटने से बढ़ता है। तो ये लोगों को ना समझ नहीं आती, वो बात करते हैं अपनी, अल्लाह ताला को रोने वाले लोग पसंद नहीं है। अल्लाह ताला से जब आपने छोड़ दिया उसके ऊपर, तो फिर क्या जिक्र करना। अगर उस रास्ते पे चली गए, तो मैं सही कह रही हूँ आपको, क्योंकि लोग आपकी बात समझते हैं, सुनते हैं, तो मैं चाहती हूँ कि इसको भी इलैबोरेट करें। उसमें इंसान जो है ना, इंसान बहुत वीक है, ठीक है। इंसान, ये जो आपने रोने की बात की है, और ये सारा बेसिकली इंसान अपने उस रोना चाहिए, लेकिन लोगों के आगे नहीं, लोगों के आगे, अल्लाह रब के आगे, रब के आगे रोना चाहिए। और रब आपके दिल की कैफियत को भांपता है, रोने से आपका दिल नरम होता है। रोना जरूरी है, लेकिन लोगों के आगे नहीं, लोगों आगे नहीं। लोग तो उसको, आप सजदे में 2 आंसू निकालें तो अल्लाह ताला के आपके साथ मामला डिफरेंट हो जाते हैं। आप अच्छा ये जो सफ़र है ना, इसमें इंसान के ऊपर ऐसी
میں کہہ رہا ہوں کہ اوپننگ ہوتی ہیں، آپ کی مائنڈ کی گھریں کھلنا شروع ہو جاتی ہیں. انسان کا جو سفر ہے نا بیسکلی شعور کا سفر ہے. شعور میں انسان کو پہلے ایک چیز نہیں سمجھتی، بعد میں سمجھ آنا شروع ہو جاتی ہے. تو اللہ کی ہدایت کے اوپر جو انسان کا دیکھنے کا اینگل ہے وہ بدل جاتا ہے. لیکن مجھے بتائیں، جیسے کہ آپ نے کہا کہ ہم جب 40 کے بعد دو رستے ہوتے ہیں ہدایت کے، کچھ لوگ یوں جاتے ہیں، کچھ لوگ یوں جاتے ہیں. تو وہ جو یوں جا رہے ہوتے ہیں ہدایت تو انہیں بھی ملتی ہے نا اللہ کی طرف سے، پھر وہ کیوں غلط رستوں کا انتخاب کرتے ہیں؟ اچھا یہ تو انسان کا ٹیسٹ ہے. یہ تو انسان کے اگر مطلب کہ 40-50 کے اوپر بھی اگر انسان کو اپنی زندگی کی، اپنے وجود کی سمجھ نہیں آئی اور اس کو اللہ تعالیٰ نظر نہیں آئے، اور تو یہ پھر اللہ تعالیٰ نے اس کا مطلب اس کو اور آزما رہے ہیں. اچھا تو مجھے بتائیں کہ جو جوانی ہے 40 سال میں جوانی ہوتی ہے یہ اسی کو جوانی کہتے ہیں، کیونکہ اللہ کو جو جوانی کی عبادات ہے وہ بہت پسند ہے. تو ہم اس کو جو 40 سال سے پہلے کی زندگی ہے اس کو کہاں پہ رکھیں؟ اور جو ہم کچھ لوگوں سے میری بات ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ انسان تو پیدا ہی 40 کے بعد ہے. تو یہ کیا؟ اچھا 40 کو نا ایسے ہم ریفرنس بتاتے ہیں، 40 کے اوپر انسان اپنی آدمی ہو یا عورت ہو، ٹھیک ہے، اپنی انرجی کے پیک پہ ہوتا ہے، بوم پہ ہوتا ہے. تو انسان کی جو اپنی اکڑ اور اپنی جو تکبر، وہ جب اپنی پاور کے ساتھ اس کا بہت گہرا تعلق ہے. انسان جب فل انرجی میں ہے تو وہ اپنے آپ کو، وجود کو، وہ دنیا فتح کرنے نکلا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اچھا یہ جب اس میں زوال ہوتا ہے نا تو اس کا پھر اینگل آف تھاٹس اور وہ چیزیں ڈفرینٹ ہونا شروع ہو جاتی ہیں. تو یہ اس کا تعلق انسان کی انرجی کے ساتھ بہت ہے. اچھا ابھی میں یہاں پہ جنید جمشید کا نام لینا لازمی ہے، ضرور، کل ان کی برسی تھی. جی برسی بھی تھی. تو وہ میرے لیے ایک بڑی انسپائریشن کہ اس گلیمرس، اس جوبن کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ان کا دن کی ہدایت پر آرام سے سکون کی طرف ان کا جو سفر ہے وہ ایک مشعل راہ ہے، ٹھیک ہے. تو ان کے معاملات اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیا رہے ہوں گے کہ وہ اللہ تعالیٰ نے وہ جس فیلڈ میں چلے گئے اور اس میں اللہ تعالیٰ نے ان کو مال بھی دیا اور اسے زیادہ عزت بھی دی. بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ اب اس کا دیکھیں کہ اس کا تعلق انسان کی انرجی کے ساتھ ہے. اچھا اس ٹاپ تبھی وہ کہا جاتا ہے کہ جوانی کی عبادت جو ہے نا وہ بہت ہے. تو ابھی اس ٹاپ کی میز کے اوپر رب کی پہچان، اٹ از اے بگ کویسچن. تو یہ اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے بغیر ممکن ہی ہے ہی نہیں ممکن. اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کوئی ایسی چیز پسند آ جاتی ہے انسان کی کہ وہ جوانی کی عمر میں اگر رب کی پہچان ہو جائے تو اس سے بڑھ کے چیز ہی کیا ہے انسان کی. بالکل. اور آپ کی بات میں، آپ کے کلام میں جب اللہ کا ذکر بہت زیادہ ہو جاتا ہے، آپ کو اللہ کے ذکر سے سکون ملنے لگے. آپ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جب بھی آپ کوئی بات کریں، آپ کپڑے سلانے جا رہے ہیں آپ کچھ، لیکن اگر آپ کی زبان میں ذکر اللہ بہت آ گیا ہے تو وہ بھی ایک بہت ایک ایلیمنٹ ہوتا ہے. لیکن ایک بات ہوتی ہے کہ خالی منہ سے کہنا، اور ایک بات ہوتی ہے کہ جب آپ اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو آپ کو سکون ملتا ہے، کیونکہ یہ کوئی بتانے سے نہیں آئے گا، یہ آپ خود جان سکتے ہیں یا میں خود جان سکتی ہوں. تو دس از دا ایلیمنٹ آف لائک ہمیں کیسے پتہ لگے گا کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہے؟ یہ مجھے سوال بتائیں، ہمیں کیسے پتہ لگے گا؟ اچھا اللہ تعالیٰ ہم سے کیسے راضی ہیں، یا میری تلاش، میں نے اپنی تلاش پا لی ہے. جی سیم کویسچن ہے. اللہ مل گیا ہے. اچھا جب انسان کا سفر، میری اپنے پرسنل اوپینین میں، انسان کا سفر جب آرام سے سکون کی طرف کنورٹ ہو جاتا ہے اور سکون کی کیفیت میں چلا جاتا ہے اور اس کو یہ دنیاوی چیزیں اٹریکٹ نہیں کر رہی ہوتی، تو وہاں سے اس کے دل میں اللہ تو دل کے اندر ہے، شارک سے قریب ہے، تو وہ ایک دل کی کیفیت جو ہے نا وہ چینج ہو جاتی ہے. اچھا اس کا ابھی یہ کویسچن ہے کہ یہ کیسے پتہ چلتا ہے کہ اگر انسان سکون میں چلا گیا ہے لیکن پھر اس بھی ہوتا ہے کہ میں اللہ کے قریب ہو گیا ہوں، ایک کویسچن رہتا ہے نا انسان کا. اچھا اس کو میں نے آپ کو جواب مل رہے ہوتے ہیں. اچھا اس کا میں نے چھوٹی سی چیزیں آبزرو کیا ہے، اس میں بھی انسان کی تھوڑی سی عادات، روٹین، چہل پہل، لہجہ، وہ سارا چینج ہو جاتا ہے. اس میں انسان تو ایک اس میں چلا جاتا ہے کہ میری ذات سے. لیکن اس میں بھی مجھے لگتا ہے انسان کا کمال نہیں، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ سے آپ ہدایت مانگ رہے تو سکون میں آ جاتے تو اللہ تعالیٰ آپ کی جو فنکشننگ ہے اس کو چینج کر دیتے، کیونکہ انسان کے اندر تو اتنی طاقت نہیں ہے. اگر وہ غصے والا ہے تو وہ غصے والا ہی رہے گا، لیکن اگر وہ تول کے بول رہا ہے، ناپ تول کے بول رہا ہے، تو یہ اللہ کی دین ہے میرے خیال میں. تو اللہ تعالیٰ سے جب ہم بات کرتے ہیں اور ہم اللہ کی بات کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں مل گیا یا نہیں ملا ہے، یا اللہ تعالیٰ کو پانے کا طریقہ، تو وہ جو یہ اس کے اوپر میں آخری آپ کے چند کلمات چاہوں. اچھا اس میں انسانی عقل کے حساب سے ہم نے انسانی عقل کے حساب سے جو ہمیں شعور ہے اس میں ہم نے اس کا جواب ڈھونڈنا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ آپ صبح اٹھے ہیں، صبح اٹھتے ہی اگر سب سے پہلے آپ کی آنکھ کھولی ہے تو آپ کے منہ سے اگر دل سے
शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्हम्दुलिल्लाह उठ गया हूँ। हाँ। आई थिंक ये छोटी छोटी निशानी है। आप उठे हैं, घर से निकलते हुए आपने घर से निकलने की दुआ पढ़ ली, गाड़ी में बैठते हुए बिस्मिल्लाह पढ़ ली, ऑफिस में जाते हुए पढ़ ली, अपने जो छोटे आपके ऑफिस में काम करें कोलीग है उनको उनके सलाम कर लिया, सलाम। उनको लंच ऑफर कर दिया। ठीक है। आई थिंक ये छोटी छोटी निशानियाँ हैं जिससे कि आई थिंक मेरे पर्सनल ओपिनियन में कि आपको अंदाजा हो जाता है। अच्छा ये मुझे बताएं कि बीइंग आप मैं सिर्फ एक ऐसा क्वेश्चन कर रही हूँ आखिरी है जिसमें मुझे सिर्फ 20 सेकंड में इसका जवाब जी। आपने ये सब पा लिया, हाँ अब हैं तो आप एक आम जी, इंसान, जी, ठीक है, अब आपकी राह क्या है? जी लोगों के साथ आपका एटीट्यूड ये तो आपने बता दिया जी, ये करें, जी। लेकिन आपको जो आपका एक लेवल, आप कहाँ पे जाना चाह रहे हैं? जी अच्छा, बेसिकली है तो रब की तलाश। आप एक सुकून की रुकेगी नहीं है। जी, आप सुकून की कैफियत में रहना चाह रहे हैं। आपने हर वो चीज़ करनी है जब कि मेरा रब राजी हो जाए और मुझे सुकून जब मिले। तक कि आपकी सांस चल सांस रही बन रही है। बहुत बहुत जी, शुक्रिया जी, आपका। जी, कर्नल मोहम्मद आसिफ इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद थे। thank you बहुत ही जो गहराई की बातें थी रब की तलाश के हवाले से, तसव्वुफ के हवाले से, कुरान हकीम फुरकान हमीद के हवाले से, जिस तरह से हम अल्लाह ताला से प्यार का इजहार करते हैं और अल्लाह ताला को पाने की जो जुस्तजू जो लगन है उस तक पहुंचने की कोशिश करते हैं। तो हमारी कोशिश ये होती है कि हम लोगों को अपने प्रोग्राम में इसी तरह से मदऊ करें और आपको वो रास्ते और वो राहें दिखाएं। वैसे तो ये राहें और रास्ते सबके अपने अंदर होते हैं, अल्लाह सबके अंदर है, लेकिन उसको ढूंढिए, तलाश कीजिए, एक्सप्लोर कीजिए, यही अल्लाह को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो जनाब आज के प्रोग्राम में फ़िलहाल इतना ही। मैं हूँ उज़्मा एजाज खान, न्यूज़ कैफ़े में मुझे दीजिए इजाज़त। फिर आपसे पीर वाले दिन मुलाकात होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद।